السلام علیکم تمام دوستوں کو میری طرف سے رمضان مبارک کلیم کام کر مال بنا تیرا مال بنا دے تیرا کام ہو رہا ہے تیرا کام نام کا اور کیا ہوں نہیں ساتھ ہی ہوں وہ الگ پورا کر رہا ہے ہاں بیٹا کلیم ہاں تیرا بیٹا مال بنا تیرا چلے تیرا دے رہا ہے میں مامو پوری طرح سے میرے بعد میں ادھر آؤں تو میں ادھر آؤں گا ہاں لائن تو مل کیا ہو مل کیا لائن کہاں نل بازار سے میں راجیش جی کے پاس الگ ماڈل ہے اور اس میں اگر راجیش کا نہیں دیں گے تو اپنے کو 500 یا 1500 روپئے ملتے ہیں تو چلے گا نا تو راجیش سے منگا لو تو راجیش سے منگا لو دیکھو کتنا کم کرتا ہے راجیش کا میرے خیال سے 42 میں آ رہا ہے شاید اور کم کریں گے تو 41 40 روپئے کا ہو کلیم ہاں کام کر مال بنا تیرا مال بنا دے تیرا کام ہو رہا ہے 42 میں تیرا کام ہوگا جلدی جلدی مال بنا ہاں 4 کے اینڈرائڈ والا کون سا ماڈل ہے دیکھ لینا